بسم الله الرحمن الرحيم، نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا. برادران ملت، برادران قوم، دو عدالتوں سے توہین رسالت کی پاداش میں آسیہ مسیح کو سزائے موت دی گئی تھی، لیکن آج سپریم کورٹ آف پاکستان کے سہ رکنی بینچ نے اسے بری کر دیا ہے. یہ فیصلہ پہلے محفوظ کیا گیا اور اس کے بعد انہوں نے پورے ملک میں ممکنہ رد عمل کی بنیاد پر تمام مسلح اداروں کو الرٹ کیا. انہیں پورا اندازہ تھا کہ اس فیصلے سے ایک اضطراب پیدا ہوا، اضطراب پیدا ہوگا، اور پھر وہ اضطراب پیدا ہوا. آج پورے ملک میں، طول و عرض میں اور ملک سے باہر امت مسلمہ میں ایک کرب ہے، ایک اضطراب ہے، ایک ہیجان ہے، اور پوری امت اس وقت اضطراب سے گزر رہی ہے. یہ فیصلہ جس میں فریق اسٹیٹ تھا اور جس نے عمدن اس حوالے سے عدالت کو ثبوت فراہم نہیں کیے تاکہ اس کی بریت کو یقینی بنایا جا سکے، چنانچہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ تمام مقتدر اور با اختیار ادارے وہ ایک پیج پر تھے اور انہوں نے بین الاقوامی دباؤ کو سامنے رکھتے ہوئے یہ فیصلہ دیا. کل اسی بین الاقوامی دباؤ کے تحت ممتاز قادری شہید کو پھانسی دی گئی اور آج اسی بین الاقوامی دباؤ کے تحت اسی الزام میں سزائے موت پانے والی اس خاتون کو بری کر دیا گیا. یہ پاکستان کی آزادی پر ضرب ہے، یہ پاکستان کی آزادی پر سوالیہ نشان ہے. کیا ہم خود مختار نہیں ہیں؟ کیا داخلی اقتدار اعلیٰ ہمارے اپنے ہاتھ میں نہیں ہے؟ ہم جب بھی فیصلے دیں گے، فیصلہ چیخ چیخ کر پکارے گا کہ یہ فیصلہ ایک مسلمان کے دل و دماغ کا فیصلہ نہیں ہو سکتا. اس مسلمان کے دل و دماغ پر کوئی باہر کی قوت سوار ہے اور اس بنیاد پر وہ اس طرح کے فیصلے دے رہے ہیں. چنانچہ اس حوالے سے پورے ملک میں میں اس وقت تمام دینی اور مذہبی جماعتوں کے قائدین سے رابطے میں ہوں اور ان کو اعتماد میں لے کر میں آپ حضرات سے اپیل کر رہا ہوں کہ آپ میدان میں رہیں، آپ سڑکوں پہ رہیں. بازار بند ہو جانے چاہیے، سڑکیں بند ہو جانے چاہیے، مارکیٹیں بند ہو جانی چاہیے. احتجاج کر کے پوری دنیا کے سامنے اپنا موقف لائیے اور واضح کیجئے کہ یہ فیصلہ عدالت کا غلامانہ ذہنیت کا فیصلہ ہے، اسے پاکستان کے عوام اور امت مسلمہ قبول و تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. یہ احتجاج ایک جائز احتجاج ہے، یہ قوم کا حق ہے. آج ہمارے عدالتوں اور ریاستی اداروں کے انصاف سے ماوراء فیصلوں پر پوری قوم اور امت میں
صف ماتم بچھی ہوئی ہے. احتجاج ہر سطح پر ہو, ہم اگیر ہو اور بھرپور. ایک ایسے وقت میں ایک طرف یورپی انسانی حقوق کی عدالت وہ پہلی مرتبہ فیصلہ دے رہی ہے کہ توہین رسالت اظہار رائے کی آزادی کے زمرے میں نہیں آتی, اور کروڑوں مسلمانوں کی دل آزاری کرنا یہ جرم ہے. بین الاقوامی دنیا اور وہاں کی عدالتیں تو توہین رسالت کے حوالے سے اس طرح سوچیں. چند دن ہوئے پاکستان کی موجودہ حکومت نے اور حکومتی پارٹی نے سینٹ میں توہین رسالت کے قانون میں ترمیم لانے کی جو مضمون کوشش کی اور جسے ناکام بنایا گیا. ایسے حالات میں ہماری سپریم کورٹ نے ایک ایسا فیصلہ دے دیا کہ جس کی قوم ان سے توقع نہیں رکھ رہی تھی, قوم کو مایوس کیا, قوم کو کرب میں مبتلا کیا, قوم کو اضطراب میں مبتلا کر دیا. میں سمجھتا ہوں یہ عقل و شعور سے محروم شخصیات کا, ایک غلامانہ ذہنیت کا فیصلہ ہے. قوم ان کے ایسے فیصلوں کو تسلیم نہیں کرتی اور ان کو اس طرح کے فیصلوں کی اجازت بھی نہیں دے سکتی کہ وہ امت مسلمہ کے جذبات سے اس طرح کا کھلواڑ کرے. مظاہرین قانون کے دائرے میں رہتے ہوئے اپنے احتجاج کا بھرپور احتجاج کا حق بھرپور طور پر استعمال کریں اور امن عامہ کا خیال رکھیں, املاک کو نقصان نہ پہنچائیں. بھرپور طور پر اپنا احتجاج پوری دنیا کے سامنے رکھیں, حکمرانوں کے سامنے رکھیں, اور یہ بات واضح ہو گئی کہ اس قسم کے فیصلے جب ملک میں کیے جائیں گے تو پھر حکمرانوں کی نظریات, حکمرانوں کا ایجنڈا, حکمرانوں کے مستقبل کی سوچ کے بارے میں قوم کیا توقع رکھ سکتی ہے. اس طریقے سے ہم ایسے فیصلوں کو تسلیم نہیں کر سکتے. قوم ایک پیج پر ہے, قوم متحد رہے, اور میں اپیل کروں گا کہ اس وقت فوری طور پر تمام جماعتوں کا اور شخصیات کا ایک پلیٹ فارم پر آنا, یہ شاید حالات اور وقت اس کی اجازت نہ دے, لیکن میں چونکہ سب سے رابطے میں ہوں اور سب کو اعتماد میں لے کر یہ بات کر رہا ہوں کہ ہر ضلعی سطح پر اور بڑے شہروں میں تمام مکاتب فکر مل کر وہاں کے حالات کے مطابق احتجاج کی حکمت عملی طے کریں اور قوم کی رہنمائی کریں. اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو, اور رب العزت دین اسلام کی حفاظت اور جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ناموس کی تحفظ کے لیے امت کو اہلیت, صلاحیت, جرأت اور ہمت عطا کرے. وآخر دعوانا ان الحمد لله.